हम ज़िला यूनिवर्सिटी फैसल आबाद में मौजूद हैं और हमारे पास यूनिवर्सिटी के मुतहरक तरीन जो पंजाबी के लवर हैं, गेम्स के लवर हैं और हमारे पिछले 3 दहाइयों से सरगर्म अमल हैं। यूनिवर्सिटी की जितनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, घोड़ दौड़ है, नेज़ाबाजी है, कुत्तों की दौड़ है, उनके मुकाबले हैं, जानवरों के मुकाबले हैं, उनकी खूबसूरती के मुकाबले हैं, ये सब के बैरक साहब जो हैं फोकल पर्सन भी हैं और उनके रूह रवां भी हैं। बिल साहब आप ये बताइएगा कि ये यूनिवर्सिटी ने बड़ी एडवांसमेंट की है। ये देखें आपने पिछले 10 साल में बल्कि 20 साल में जो मेला मंडी ख़त्म हो गई थी, लोगों में रुझान था, आपने बड़ी अच्छे तरीके से इन चीज़ों को प्रमोट किया। ये कैसे आपने कर दिया यार, पहले तो नहीं था ये चीज़। ये वो रिश्ता मेंटरशिप का जी मुझे याद है कि वो आफ्ताब शाह साहब इंटरमालोजी होते चनाबरा में लोग उनको गिर करना शुरू कर दिया। तो ये हमारी लेगेसी है। जब लफ्ज़ एग्रीकल्चर आ जाता है तो एग्रीकल्चर का मतलब ये है कि हम एक ज़मींदार की वो फार्म जो है गाँव का, तो उस तरह का वो मरबूत फार्मर है। हम उनके जो है वो रोल मॉडल हैं, तो हमने उनको जितने भी उनके प्रॉब्लम है उनका सलूशन देना है। तो ये जब से ये एग्रीकल्चर कॉलेज बना है तो उस वक्त से ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन इनका जो कम्युनिटी के साथ बॉन्ड है या इसकी एग्जीबिशन है या उनको यहाँ तक रसाई देना, तो ये पिछले डॉक्टर इकरार अहमद खान साहब को उनको जो है क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इसको बहुत ज़्यादा रियलाइज़ किया, प्रमोट किया, बेइंग बनाई। आप लोग सारे भी उसमें शामिल होते हैं। तो हम कोई चीज़ ऐसी नहीं कि जो एग्रीकल्चर में शामिल नहीं है। उसमें चूँकि हम पंजाब में रहते हैं तो ये हमारी जो पंजाब की कल्चर है तो वो बेसिकल एग्रीकल्चर डोमिनेंट सोसाइटी है, देहात और पेरी अर्बन एरियाज। तो उसमें वीकेंड स्पोर्ट्स होती हैं, शाम को जो ज़मींदार की रिक्रिएशन है तो वो यही है कि उसने घोड़ा डांस, अपनी हवेली में घोड़ा मौजूद है, तो वो माये टप्पे और जो फोक मौसीकी है जिसको अरबी में समा कहते हैं, तो हमारे जो बुजुर्ग जो बहुत सारे लोग उधर से ही, अरब से ही आए हैं, गजनी से आए हैं, अजमेर से आए हैं, तो वो सारे लोगों ने किस तरह इसको जो है वो ट्रेनिंग की है लोगों की, और तलीम और तरबियत जो है वो एक तरीक़ाकार है। तो वो सारे उनके जो है वो जैसे ग्रंथ में है तो वो बाबा फरीद खान शिकर का कलाम है, कोई हो सकता है कुरान मजीद से, कोई हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें, वो सारी जैसे हम रिव्यू करते हैं, किताब लिखते हैं, थीसिस, तो सारा वो राइटर का नहीं होता, वो उसमें पिछले लोगों के रेफरेंसेस होते हैं, तो वो किताबें इस तरह बनती हैं। तो ये लोगों को बावर करने की ज़रूरत है कि ये चाहे इमाम बरी सरकार हों या जेलम या बॉर्डर पर कश्मीर हमारे मीरपुर से मियाँ मोहम्मद बख्श हों या जंडियाले वाले जो है वो वारिस शाह हों या शाह हुसैन हो या बुल्ले शाह हो, और अप टू फिर बॉर्डर जो हमारा उसमें ख्वाजा गुलाम फरीद हैं, गन शक्कर है, तो या तो हम उनसे बड़े हो गए हैं तो ताम को भूल जाए, तो या उतना भी टाइम हम नहीं दे रहे जितना उनके पास उस वक्त लोगों के पास होता था। हम मसरूफ़ है तो हमें मानना चाहिए कमी है, और इतने कमी ना हो जाए कि हम बिल्कुल ही अपनी कल्चर या उस चीज़ से निकल जाए। सर मैं आपको यहाँ थोड़ा सा कट करूँगा। ये वाकई यूनिवर्सिटी ने, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने फैसलाबाद में ये जो सकाफत है, ये सारी पिछला इसको बहुत अच्छी तरीके से प्रमोट किया है। इतना कल्चरल डिपार्टमेंट भी नहीं कर सकता गवर्नमेंट के पास, आपके आर्काइव का डिपार्टमेंट आती है, इतना नहीं हो सकता। ये एक था, ये एक मैं समझता हूँ कि यूनिवर्सिटी का किरदार था। तो अब आप माशाल्लाह पंजाबी से बड़ी दिलचस्पी रखते हैं, तो ये आपने जो पंजाबी बुज़ुर्गों के नाम लिए, क्या ज़िला यूनिवर्सिटी में कोई चेयर कायम होनी चाहिए? जी, यानी बाबा बुल्ले शाह कर लें या मतलब जो भी आप समझते हैं, इसके बारे में आपकी क्या राय है? देखिए ये हमारे हमने तो कायम कर दी है, वारिस शाह चेयर जो है वो यूनिवर्सिटी में हो गई है, सिंडिकेट से, तो वो सारा
تو یہاں پر آرٹ اینڈ ہیومینٹیز فیکلٹی بنا دی گئی ہے. یہ جو آپ کے دور میں ایس ایس ایچ ماس وائی مشہور ہوتا تھا کہ کلاس کو انگیج کیسے کرنا ہے, اور اس کا نام ہی گپی ڈپارٹمنٹ کا, تو وہ اس لیول پر چلی گئی ہے کہ وہ جیسے این سی اے ہے ہمارا جو ہے آرٹ اینڈ جو ہیومینٹیز ہے فیکلٹی بنا دی ہے, اور اس میں وارث شاہ چہر ہے اور بہت سارا ہمارا جو ہیومن ریسورس ہے جو ٹی وی پر اور اس طرح نیشنلی اور انٹرنیشنل پرفارم کر چکے ہیں فیکلٹی ممبر, یا اس طرح سامر ڈیگو ہے اور یہ دوسرے, ان کو ادھر شفٹ کر اس فیکلٹی سے علیحدہ کر کے, تو وہاں اسلامیات کی جو چیئر پرسن تھی نا میڈم شالسیہ, اچھا ان کو وہ آج کل ڈین ہے, پروفیسر بھی ہو گئی ہیں. اچھا پروفیسر ہیں, تو وہاں جو ہے شفٹ کر رہے ہیں پوری یونیورسٹی سے جو اس طرح کے سر یہ بہت بڑا کام لوگوں نے کیا. آپ نے یہ اقرار خان صاحب کو جاتا ہے کریڈٹ جاتا ہے جی اس نے کیا, اور یہ میوزیم جو قائم کیا ہے یہ بہت بڑی چیز ہے. اور یہ کوئی 18-19 کلاب ہے جی جی, بہت سارے جو اس میں سینئر ٹیوٹر آفس کے اندر کام اور انہوں نے انگیج رکھا ہوا ہے. بہت سارے لوگوں کو کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ یہ دیکھیں گھوڑا یا کتا یا اس طرح کوئی ڈومیسٹک اینیملس جو آواز نے کی ہے. تو ایگریکلچر ایک دن ہم کنونشن ایگریکلچر یا سیمینار یا سیڈ ڈسٹریبیوشن جو بھی بنائے ہیں, تو وہ ریپڈ وے ہے فارمر تک پہنچانے کا. وہ جو آتا ہے تو ہماری کوئی نہ کوئی صفات یا کوئی چیز کلچر ہے, تو ہم ان کو تھوڑا بہت ٹوکن جو ہے بیگ وہ جو بھی ہمارے پاس نئی ورائٹیز ہوتی ہیں وہ دے دیتے ہیں. باقی چونکہ وہ فیل کریں ہوم لائک, تو وہ اپنے جانور لے کے آتے ہیں. وہ دودھ کے مقابلہ جات یا خوبصورتی اور کی باڈی کنڈیشن اسکورنگ کے حساب سے, تو کنفرمیشن کے حساب سے اچھے جانور قریب کو وہ کرنا, تو وہ ہم ان کو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ اس طرح میرٹ کرتے ہیں. پھر گھوڑے جو ہیں وہ تفریح کا سبب, پھر یہ ادھر آباد کاری ہو ہی نہیں سکتی. آپ شیفرڈ دیکھیں گے نا تو وہ اس نے ہیٹ پہنا کاؤ بوائے, وہ گھوڑے پر ہی ہوگا. کاؤ بوائے کہیں گے کاؤ بوائے شیفرڈ, تو وہ گھوڑا ہی ہوگا. تو میں کہتا ہوتا تھا کہ ساری دنیا گھوڑے پہ تو جو ہے ویٹنیرین ہے یا اینیملس ہے انہوں نے کوئی کھلیاں نہیں لگا دی فیریئر یا اس کا بھی اتنا ہی رائٹ ہے انجوائے کریں. پروفیسر ریاض بٹ صاحب یہ بتائیے کہ آپ الومنائی جو یونیورسٹی کے اس حوالے سے جو ہم نے آج بات کی ہے, ثقافت کی بات کی ہے, ویلیوز کی بات کی ہے, آرٹ کی بات کی ہے, کلچر کی بات کی ہے, کیا ان کو پیغام دینا چاہیں گے؟ ذرا یونیورسٹی کے الومنائی ہیں, دنیا بھر میں پھیلے ہوئے, آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے لیے بڑا انسپائریشن ہے اور بہت ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں جب ہمارے پاس الومنائی آتے ہیں. تو وہ ان کی صحت, بہت ساروں کو دیکھا ہے کہ وہ کسی حادثہ میں ان کا جو ہے وہ پیرنٹس ٹھیک نہیں, اور لیکن وہ پھر بھی دور دراز سٹی سے آئے ہیں اور وہ نیور ریٹائر, وہ ہمارا ایسٹ ہے. ان کی جو پروفیشنل جو لیگیسی ہے یا باتیں ہیں وہ یہاں یوٹیلائز ہو سکتی ہے, کیونکہ گھر والے ہو سکتا ہے ان کے بچے کسی اور فیلڈ میں ہے, کوئی سی ایس ایس ہے, کوئی کچھ ہے, تو ان کی صحیح یوٹیلائزیشن جو ہے الومنائی گیدرنگ میں, سیشن میں, اور اس میں چونکہ یہاں سے جو فریش ہیں اور جو اولڈ ہیں, تو جب انٹریکٹیو سیشن میں وہ ان کو چیزیں ملتی ہیں وہ کتابوں سے نہیں مل سکتی. جب وہ آپ ڈائریکٹ انٹریکٹ کرتے ہیں ایک لائیو لیجنڈ سے یا کتاب سے جس نے سارا کچھ بنتے ہوئے دیکھا ہے, صاحب کوئی نہ کوئی کمی ہر کتاب میں رہ جاتی ہے. ماشاء اللہ بہت یونیورسٹی کی ہے, اور یہ دیکھیں الومنائی کا آفس باقاعدہ ڈکلیئر ہو رہا ہے یونیورسٹی میں. یہ ایک بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کنٹریبیوشن ہے. پوسٹر بھی بن رہا ہے, اس کی بھی چیزیں شروع ہو گئی ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک یونیک قسم کی چیز ہوگی, کسی جگہ ایسے ہے نہیں. میں آپ کو بتاؤں کسی یونیورسٹی میں یہ اگر ہمارے یہاں پہلا پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے اس میں الومنائی بہت کیا کہتے ہیں پرجوش ہیں آپ کے باہر بیٹھے ہوئے. اسٹیج میں آ کے بندہ جو چیزیں چلتی ہیں نا شوق صاحب کو میں یا کوئی ڈیولپمنٹ ہے, یہ پازیٹیوٹی کے ساتھ مشروط ہے کہ جو جس کو ہم نیت نیک منزل آسان, بسوں کے باہر لکھا ہوتا تھا پیچھے, تو نیت ٹھیک ہو تو اس میں برکت آ جاتی ہے. تو جب برکت آتی ہے چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں. تو یہ بزرگ جو ہے اس ایج میں ان جنرل جو ہے بندہ پازیٹیو ہوتا ہے, ہر کسی کو وہ اچھا مشورہ دیتا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایسٹ ہے, اور کریڈٹ ڈاکٹر اقرار خان کو جاتا ہے کہ یہ ہم مانتے ہیں کہ نئی کنسٹرکٹ کی ہے, نئی بلڈنگس اور نئی کمپلیکس بنا دیا ہے, تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا ایسٹ ہے. بہت شکریہ.